चार दीवारी है, क्लासरूम्स हैं, कागज़ों में तो स्कूल है, मगर हकीकत में भैंसों का बाड़ा है। न पढ़ने वाले बच्चे हैं, न ही पढ़ाने वाले उस्ताद हैं। सिंध में गोश्त स्कूल्स की भरमार है। गोश्त स्कूल्स की गोश्त इंतज़ामिया और असातिज़ा घर बैठे तनख्वाहें लेते हैं। सिंध एजुकेशन करिकुलम डिपार्टमेंट ने सूबे में 10,000 गोश्त स्कूल्स की निशानदेही के बाद उन्हें बंद करने का फैसला किया है। हुकाम के मुताबिक पहले फ़ेज़ में 7,000 और दूसरे फ़ेज़ में 3,000 गोश्त स्कूल्स बंद किए जाएंगे। दूसरी जानब जो ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल पाकिस्तान है, उन्होंने वज़ीर आला सिंध से राब्ता करके उन्हें शिकायत की है कि सूबे का महकमा तालीम मुबैना तौर पर 2 अफराद के बैठने के लिए जो इस्तेमाल होती है डेस्क, वो 320% इजाफी कीमत पर ख़रीद रहा है। यानी 6,000 का डेस्क 29,000 में ख़रीदा जा रहा है, जिससे कौमी ख़जाने को ज़ाहिर है बहुत ज़्यादा नुकसान होगा। इन दोनों मामलात पर हम बात करेंगे, इसकी तफसील जानेंगे। कराची से हमारे ब्यूरो चीफ जनाब आरफीन मेहदी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम आरफीन साहब। वालेकुम अस्सलाम। आरफीन साहब, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में वक्त देने के लिए। सर, थोड़ी सी तफसीलात अगर हमें बता सकें कि ये क्या मामला है। एक तरफ स्कूल बंद किए जा रहे हैं, गोश्त स्कूल्स हैं वो, और दूसरी तरफ ये डेस्क उसके लिए सामान खरीदा जा रहा है। शिफा और वैस सिलसिला कुछ यूँ है कि ये इस वक्त बात निकली है जब ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने एक ख़त 13 तारीख को वज़ीर आला सिंध को अरसाल किया है और उसमें उन्होंने कुछ तफसीलात दर्ज की हैं। जो तफसीलात हैं इस खत के अंदर वो कुछ यूँ है कि 10 तारीख को एक प्रोक्योरमेंट कमेटी की मीटिंग होती है और इस प्रोक्योरमेंट कमेटी के अंदर जो चेयरमैन है उसके वो IBS अखर के वाइस चांसलर हैं। उसके अंदर दीगर लोग भी मौजूद हैं, जिसमें सेकेंडरी एजुकेशन सेकेंडरी स्कूल्स के लोग डायरेक्टर मौजूद हैं, प्राइमरी स्कूल्स के डायरेक्टर मौजूद हैं, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के एसोस हैं, दीगर लोग मौजूद हैं। और इसमें एक और कोऑप्टेड मेंबर का नाम का जिक्र है, वो है लेफ्टिनेंट जनरल मोइनुद्दीन हैदर का नाम भी लिखा हुआ, उनके दस्तखत भी मौजूद हैं उसके अंदर। अच्छा। उस खत में और उस जो मिनट्स ऑफ द मीटिंग है, और वो 10 जून की मिनट ऑफ द मीटिंग है, जिसके अंदर अप्रूवल दी गई है हज़ारों की तादाद में डेस्क खरीदने की, जो कि मीरपुर खास रीजन में बेनज़ीर शहीद बेनज़ीराबाद जो कि नवाबशाह पहले होता था उसके रीजन में, हैदराबाद रीजन में मुख्तलिफ स्कूलों के अंदर डेस्क खरीदने की उसमें प्रोक्योरमेंट कमेटी ने मंजूरी दी है कि ये की जा सकती है। उसमें से 4 जो कंपनीज हैं उनके बारे में कहा गया है कि ये वो कंपनीज हैं जिनकी लोएस्ट बिड थी और इनको ये टेंडर अवार्ड कर दिया गया है। अब बात यह कि ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल के पास बहुत सारी कंप्लेन आती है, लेकिन इसमें ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल किसी हद तक डायरेक्टली इन्वॉल्व थी। इसकी वजह ये थी कि 2019 में भी ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल के मुताबिक इस तरीके की बिडिंग की गई थी और उसमें ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल एज ए ऑब्जर्वर उसके अंदर मौजूद था। और उसमें उन्होंने कहा था कि ये जो ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने जो खत लिखा है उसके अंदर वो तफसीलात और वो जो लेटर उस वक्त के चीफ सेक्रेटरी को उन्होंने दर्ज किया था, जो कि अप्रैल 2019 में लिखा गया था, और जो टेंडर फाइनलाइज किया गया था वो मार्च 2019 में किया गया था। उस खत के मुताबिक ये बात उसके अंदर दर्ज थी कि जो उस वक्त खरीदारी की जा रही थी वो 2 कंपनी से की जा रही थी और उसमें जो कीमत थी पर डेस्क वो थी तकरीबन 6,000 से आप समझ लें 8,000 के दरमियान, 7,500 समथिंग था, तो आप उसको 8,000 ऑलमोस्ट कर लें। तो 6,000 से लेके 8,000 तक का वो कैप था जिसके दरमियान ये प्रोक्योरमेंट की जा रही थी। उसी खत का हवाला देते हुए उन्होंने कहा है कि वो टेंडर जो है इस वक्त मनसूख कर दिया गया था और उस वक्त भी जो ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल थी उसने ये मौक़िफ़ रखा था कि ये परचेज कर ली जाए, ये लोएस्ट बिडर है, इसकी बेहतर आपके लिए। और जो अहम बात वो ये कि इस जो 6,000 से 8,000 तक का जो अमाउंट था उसके अंदर जो मैंने डॉक्यूमेंट्स देखे हैं उसके अंदर जो बशमूल टैक्सेस था, यानी टैक्सेस उसके अंदर शामिल थे। अब इस वक्त जो मामला आया है 10 तारीख को 10 जून को जो अप्रूवल दी गई है प्रोक्योरमेंट कमेटी की जानिब से टैक्स की खरीदारी की, उसमें 2 हिस्सों में खरीदारी है, एक प्राइमरी के लिए और दूसरी सेकेंडरी के लिए। तो जो प्राइमरी से लेके अगर मैं आपको सेकेंडरी तक की बात बताऊं तो उन तकरीबन 23,000 से लेके और 29,500 तक की फी डेस्क कीमत रखी गई है इस सारे मामले में। और इसके ऊपर जो है ये कह रहा है ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने वज़ीर आला सिंध को कहा है कि ये बहुत ज़्यादा
قیمتوں پر خریداری کی جا رہی ہے کمپیئرنگ 2000. تو عارفین صاحب یہ جو جب یہ ٹینڈر پاس کیا جا رہا ہوتا ہے تو ایک تو ہوتا ہے نا کہ چلے آپ کو قیمت میں کچھ تھوڑا بہت اوپر نیچے فرق نظر آتا ہے، اور ایک ہوتا ہے کہ 6000 سے 29,000 اتنا بڑا فرق، تو وہ دیکھنے والا جو ہے اس کی آنکھیں نہیں ہوتی، یا وہ دیکھتا نہیں ہے، یا وہ سوچتا نہیں ہے، یا اس کے اندر کوئی ایسی کمپنیز انوالو ہیں جن کو جان بوجھ کر فائدہ پہنچایا جا رہا ہو؟ کمپنیز کس کی ہیں؟ میرا سوال آپ سے یہی ہونے والا تھا کہ یہ کمپنیز جن کو ٹینڈر ملا ہے وہ کس کی کمپنیز ہے، کچھ بتا سکتے ہیں اس کے بارے میں؟ اس میں جو کمپنیز ہیں آپ اس پہ اتفاق کہہ لیں، حسن اتفاق کہہ لیں، جو بھی کہہ سکتے ہیں، جو میں نے اب تک معلومات حاصل کیا اور جو اس کے اندر ڈاکیومنٹس موجود بھی ہیں، اس کے اندر لاہور کی کمپنی ہے، گجرات کی کمپنی ہے اور شاید راولپنڈی کی کمپنی ہے. تو سندھ کی کوئی کمپنی اس کے اندر ایز سچ انوالو نہیں ہے. ہم اس کو انویسٹیگیٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ یہ کمپنیز کون سی ہیں. ایک دو کمپنیز ایسی ہیں جو کہ ماضی میں بھی جو ٹینڈر ہیں اسے ون کرتی رہی ہیں. تو یہاں پہ ایک جو معاملہ ہے وہ یہ ہے. تو یہ جو آپ نے حسن اتفاق والی بات کی ہے یہ حسن اتفاق صرف یہ ہے کہ سندھ کی نہیں ہے، یا یہ حسن اتفاق ہے کہ لاہور، گجرات اور راولپنڈی کی، یہ تین وہ شہر، اہم شہر جن کے بڑے خاص لوگ جو ہیں وہ حکومت میں بھی ہیں اور ان سے ملاقاتیں بھی بڑی ریسنٹلی ہو رہی ہیں. یہ ذرا آپ تھوڑا سا کلیئرٹی دے دیں، عوام کو بھی ذرا کلیئر کر دیں کہ یہ حسن اتفاق آپ نے کس کو کہا؟ دیکھیں، ٹینڈرز کا جو معاملہ ہوتا ہے وہ پوری دنیا میں ہوتا ہے اور پاکستان بھی اس سے کوئی مبرہ نہیں ہے. تو ٹینڈرز کی کہانی کے اندر ہو سکتا ہے کہ جیسے میں نے آپ کو کہا کہ کراچی سندھ کی کوئی کمپنی نہیں ہے، تو ہو سکتا ہے کہ جب اس طریقے کی چیزیں ہوں تو یہ انگلی اٹھائی جائے کہ جی یہ سندھ کی کمپنی تھی، اس کو دے دیا گیا تمام ٹینڈرز اور پھر انویسٹیگیشن. یہ ضرور ہے کہ اب یہ اس کو ضرور پروب کرنا چاہیے. اس کے اوپر جو اپوزیشن لیڈر ہے حلیمہ عادل شیخ، انہوں نے کل اسمبلی میں بھی اسمبلی کے باہر بھی پریس کانفرنس کیا. وہ ٹیکس اٹھا کے لیا ہے جو کہ بازار میں تھی اور 7,000 روپے کی وہ ٹیکس تھی. تو اب یہ اس چیز کو ضرور انویسٹیگیٹ کرنے کی ضرورت ہے. لیکن انویسٹیگیٹ تو وہ کرے گا نا عارفین صاحب جس کو پتا ہوگا. ناصر حسین شاہ صاحب تو کہہ رہے ہیں مجھے کیا پتا، جب وزیر تعلیم کو نہیں پتا تو مجھے کیا پتا. ناصر حسین شاہ صاحب تو وزیر تعلیم نہیں ہے نا. نہیں، انہوں نے جو سٹیٹمنٹ دی کل، جو سارا ٹائم میڈیا پہ چلتی رہی، ان سے غالباً انہوں نے وزیر تعلیم کے بارے میں کہا کہ ان سے کسی نے پوچھا کہ وزیر تعلیم نے ہمیں بتایا ہے کہ ان کو نہیں پتا اس کے بارے میں، تو آپ بتا دیں. تو ناصر صاحب نے کہا جب وزیر تعلیم کو نہیں پتا تو میں کیسے بتا دوں، مجھے کیا پتا ہوگا. کسی کو بھی نہیں پتا. میں آپ کو وجہ بتا دیتا ہوں کہ یہ سوال کیوں ناصر شاہ صاحب سے کیا گیا تھا. ناصر شاہ صاحب کے پاس پبلک انجینئرنگ کا عہدہ موجود ہے، اس کے بھی وزیر ہیں. تو یہ جو پروکیورمنٹ کی گئی ہے اس کے اندر پبلک انجینئرنگ کے لوگ بھی شامل تھے اور ان کے ذریعے ہی کی جا رہی ہے. اب جو ہم نے بھی بہت کوشش کی کہ ہم سندھ حکومت سے اس تمام معاملے کے اوپر موقف لے سکیں، لیکن جو سید سردار شاہ صاحب ہیں، وزیر تعلیم ہے موجودہ، ان سے رابطہ ہمارا نہیں ہو سکا. میرا اپنا یہ ذاتی خیال ہے کہ شاید سید سردار شاہ صاحب بھی کھل کے بات نہ کریں. اچھا، اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ ان سے پہلے سعید غنی صاحب تھے. اب یہ ایک ایسے کیبنٹ کے لوگ ہیں، تو آپ اگر ہوا بھی ہو، اگر ہم بالفرض ایسے ہی کوئی بات بھی کر لیں تو سید سردار شاہ صاحب ایسے کھل کے بات نہیں کر سکتے سعید غنی صاحب کے بارے میں. اور تو اس پر کوئی نوٹس وغیرہ لیا ہے وزیر اعلیٰ صاحب نے؟ وزیر اعلیٰ صاحب آپ کو پتا ہے کہ وہ یہاں پہ اس وقت سندھ میں موجود نہیں ہے، وہ امریکہ میں موجود ہے اپنی کچھ ذاتی مصروفیات کی وجہ سے. وہ وہاں پہ ہیں، اس لیے ابھی تک یہ نہیں ہوا. ہاں، یہ ضرور سے ناصر شاہ صاحب نے کہا ہے کہ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل ایسے پہلے بھی خطوط لکھتے ہوئے ہم نے نوٹس لیا ہے اور ہم اس کے اوپر نوٹس لیں گے. لیکن میں اہم بات آپ کو یہاں پہ بتاؤں، ہم اس کو انویسٹیگیٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ 10 جون کو یہ ٹینڈر یا یہ جو منٹس آف دا میٹنگ تھے اس کو اپروو کیے گئے. تو جو میں تھوڑی سی معلومات اکٹھی کی ہے، اس کا مطلب یہ تھا کہ جو گزشتہ سال کا مالیاتی سال تھا اس کے اندر کیے گئے ہیں 30 جون تک یہ ادائیگی. 10 جون ہے تو 30 جون تک ممکنہ طور پہ شاید کر دی گئی ہے. اس کی ابھی تک کوئی ہمارے پاس سند موجود نہیں ہے کہ یہ پیمنٹ ہو چکی ہے نہیں ہو چکی ہے. لیکن کچھ لوگوں کا یہ خیال ہے، ان کی آرا ہے کہ شاید ہو سکتا ہے 50% پیمنٹ ان لوگوں کو کی جا چکی ہو یا فل پیمنٹ بھی کی جا چکی ہو. کیونکہ عموماً یہ ہوتا ہے کہ جب فسکل ایئر ختم ہو رہا ہوتا ہے تو جو اس قسم کی چیزیں ہوتی ہیں اس کے اندر ادائیگیاں بہت تیزی سے کی جا رہی ہوتی ہے. خاص طور پہ جو جون کا مہینہ ہوتا ہے اس کے اندر بہت زیادہ ادائیگی کی جا رہی ہوتی ہے. تو ابھی اس بات کو دیکھنا ضروری ہے کہ یہ تمام ادائیگیاں ان کو کی جا سکتی ہیں، کی جا چکی ہیں ان 4 کمپنیز کو یا نہیں کی گئی ہیں. یہ ایک بہت بڑا امپورٹنٹ سوال ہے. اور جو میں آپ کو بتا دوں کہ کتنا فرق ہے، تو جو 2019 کی ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کے خط کے مطابق جو تفصیلات درج ہیں اس کے اندر وہ تقریباً 21 کروڑ 1 کی تھی اور 9 کروڑ. تو آپ تقریباً سمجھنے کے بہت زیادہ کریں تو 30 سے 31 کروڑ روپے کی یہ تمام
जो खरीदारी की जा रही थी। जबकि सही, बिल्कुल सही। आरफीन साहब, बहुत शुक्रिया अदा करेंगे हम आपका कि आपने इनकी तफसीलात से हमें आगाह किया, और हम आपसे गाहे बगाए इस पर मज़ीद डिटेल्स लेते रहेंगे, क्योंकि ये मामला ऐसा है कि जिसके बारे में हमें रिविज़िट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।